سابق خاتون اول بشرا بی بی کی گرفتاری کے لیے قومی احتساب بیورو نیب راولپنڈی کی ٹیم خیبر پختونخوا بھجوا دی گئی. تفصیلات کے مطابق بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وارنٹ جاری ہونے پر گرفتار کیا جائے گا. نیب کی ٹیم 3 روز پہلے بھی کے پی میں گرفتاری کی کوشش کرتی رہی. گزشتہ روز سینیٹر فیصل وابڈا نے ایک بیان میں دعویٰ کیا تھا کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگنے والی ہے جبکہ بشرا بی بی گرفتار ہوں گی. فیصل وابڈا نے کہا کہ پی ٹی آئی سے 9 مئی کروانا گد کا کام تھا, سنجانی میں جلسہ کرنے پر راضی ہو جاتے تو عزت رہ جاتی. انہوں نے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہوں اور کروں گا. ایک خاتون نے کہا کہ ڈی چوک ہی جاؤں گی, پھر وہاں سے فرار ہو گئی. یاد رہے کہ 22 نومبر کو راولپنڈی کی احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے جو عدالت نے آج بھی برقرار رکھے ہیں. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے عبرت نیوز.